الف سے امرود، الف مد آ سے آئس کریم، بے سے بطخ، تے سے پالک، تے سے ترازو، تے سے ٹب، سے سے سمر، جیم سے جیکٹ، جے سے چائے، ہے سے ہینا، ہے سے خزانہ، دال سے دعا، دال سے ڈاکیا، زال سے ذخیرہ، رے سے رانی، اڑے سے ربڑ، زے سے زرافہ، زے سے ازا، سین سے سیٹی، شین سے شملہ مرچ، سواد سے سراہی، زواد سے ضعیف، توئے سے طوطا، زوئے سے زہر، عین سے عصر، غین سے غبارے، فے سے فالودہ، کاف سے کینچی، کاف سے کتا، گاف سے گاجر، لام سے لومڑی، میم سے میک اپ، نون سے نر، واو سے ورزش، ہے سے ہاتھ، ہمزہ سے نائی، یہ سے یکا، یہ سے توتے۔ سبسکرائب مائی چینل، بائے بائے۔